سب کے تحفظ کا ہے نشان اے میرے رس کی اور شیر جوان تو سب کے تحفظ کا ہے نشان ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1122 ڈاکٹر اسد علی خان اور ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کمال شاہ کی ہدایت پر کاٹلنگ میں ایک روزہ تربیتی ورکشاپ. ریسکیو 1122 مردان کے ٹریننگ ونگ انچارج سعادت علی خان نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول کاٹلنگ میں طلباء کو زندگی بچانے، ابتدائی طبی امداد اور آگ سے نمٹنے کے متعلق آگاہی اور تربیتی سیشن کا اہتمام کیا، جس میں طلباء کو تربیت دی گئی اور انہیں عملی طور پر زخمیوں کو اسپتال پہنچانے، آگ بجھانے اور قدرتی آپات سے مؤثر طریقے سے نمٹنے کے طریقے سکھائے گئے. سب کے تحفظ کا ہے نشان اے میرے ریسکیو اور شیر جوان تو سب کے تحفظ کا ہے نشان تو سب کے تحفظ کا ہے نشان اس موقع پر سعادت خان نے کہا کہ ہم اس سلسلے کو مزید وسیع کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آگاہی مہم کا حصہ بنائے. انہوں نے تربیت پانے والے طلباء پر زور دیا کہ اپنے گھروں میں جا کر اپنے اہل و عیال کو اس عملی تربیت میں شامل کرے اور اپنے محلے میں بچوں کو آگاہی دے کر انہیں ذہنی طور پر اس قسم کے حالات سے نمٹنے کے صلاحیت اور طریقوں سے روشناس کرائے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں بر وقت اقدامات اٹھایا جائے. ٹریننگ ونگ کے انچارج سعادت علی خان نے کہا زمگا چکم ٹریننگ ایکٹیویٹیز دیتا زمگا گورنمنٹ سیکٹر کے، پرائیویٹ سیکٹر کے، سیمی گورنمنٹ سیکٹر کے اور ایون چی سوک ہم منگتا ریکویسٹ ہو کہ نمگا ہر ادارے تک داغی تا ہر چاسر داغی اگی تا منگا ٹریننگ ورکا او زمگا مقصد ہم دادی چمگا کمیونٹی بیلڈ اپ کو داغی کیپیسٹی بیلڈ اپ کو دا دے پرپز دا پارا چی سبا دی فرسٹ ریسپونڈر یو پا ہر زی کی زمون سرا خشان بشان خدمت کی او دا انسانیت خدمت کی پا ایمرجنسی کی او پا انیشنل سٹیپ پان منگو تقریباً 46,735 تقریباً دونوں کسان منگا ٹرین کری دی پا 5 سال کے پدے کے پولیس والا پدے کے آرمی والا پدے کے عبدالولی خان یونیورسٹی پدے کے وومن یونیورسٹی مردان پدے کے دا مردان چ سمر پرائیویٹ اسکولوں نے دی سٹی اسکول شو روڈ اسکول شو یا دا گورنمنٹ چ سمر اسکولوں نے تقریباً آلموسٹ آگے تھا دے سرا صحافیان تھا آگے سرا اور دے سر چکم دے وابڈے والا تھا کم مدرسی دی آئی کے کم معشومان علم کئی آگے تو ہم ٹریننگ ورکو فرسٹ ایئر ماشاء اللہ ڈیر پازیٹیو ریسپانس دے زکا چے ہر زے کی منگ تا خلق ہوئی چیز تاسو سکلز زمگا کار باندھے راغلی تاسو چی منگ تا کم تکنیکس کھولی پائی مانی منگ دیوکس زندگی بچ کرے تاسو چی منگ تا کم تکنیکس دے کرو پاگے مانی منگ دیوکس تا کمپلیکیشن نے بچ کرے دے اوئی دا خواہش دے چی تاسو منگ تا بار بار ٹریننگ راکے چی ماشاء اللہ اوس منگ تا ریکویسٹ روانی دی دا ہفتہ زمگا مسلسل بیزی روان ہے دا ٹریننگ ایکٹیویٹیز کی عوام تا خو اسپیشلی دا میسج دے چے ریسکیو 1122 سروس چکم دے دا عوام دا پر فری سروس تے او دا عوام چکم دے دے سروس پر صحیح طریقے سر استعمال کی 1122 بیزی نے ساتھی پے کالز منگتا نے کئی ایر ریلیونٹ کالز منگتا نے کئی کیٹس کال منگتا کئی منگتا ڈسٹربنگ نے کئی او چے دی ایمرجنسی وی نا بالکل منگتا کال کولی شو کو دا ٹریننگ ایکٹیویٹیز کی دی کمائی دارا منگتا ریکویسٹ کینو منگتا تیار ہو جی.